अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड। मैं हूं आदिल अब्बासी। आज नवाज शरीफ साहब ने दोबारा जो है वो अपनी सीसी से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया, बात की उसके अंदर और बहुत सारी बातें की। लेकिन जो बात एक मैं आपके सामने फिलहाल रखना चाहता हूं प्रोग्राम के आगाज में, वो ये थी कि शहबाज शरीफ साहब के मामले में उन्होंने ये कहा कि जी जो शहबाज शरीफ साहब ने किया वो असल में हमारे बयानिए को तकवीत देना था। क्योंकि एक बहस बहुत होती है कि शहबाज शरीफ साहब का बयानिया अलग है, नवाज शरीफ साहब का अलग है। मरियम साहब ने खुद भी कहा था कि हमारे बयानिए का बोझ हर कोई नहीं उठा सकता। लेकिन और ये भी बात होती रही कई जगह पर कि मरियम बीबी ये कहती रही कि जी मेरी पार्टी के अंदर हमारी और शहबाज शरीफ साहब की जो नाम लिए बगैर के राय अलग होती है। लेकिन आज तो मियाँ साहब ने जो है वो ये कह दिया, तो इसका मतलब ये है कि होता वही है जो मियाँ साहब चाहते हैं। चाहे वो शहबाज शरीफ साहब अपने तरीके से करें, मरियम नवाज साहब अपने तरीके से करें, या पार्टी के और लोग अपने तरीके से करें। सख्त स्टांस लेना शुरू कर दिया है। 41 मिनट्स की आज उन्होंने दोबारा वीडियो लिंक के जरिए जो है वो खिताब किया और कहा मैं रोजाना की बुनियाद पर अवेलेबल होऊंगा। इससे पहले जब एपीसी हुई तो 53 मिनट्स की उन्होंने स्पीच की थी और बजायर वो बिल्कुल सेहतमंद नजर आ रहे थे। उन्होंने उसके अंदर जब बात की तो 53 मिनट्स तक वो बोले, आज फिर बोले, आगे कहते हैं कि अब रोज की बुनियाद पर बोलेंगे। तो एक तरफ ये मामला है कि अब अदालतें उनको बुला रही हैं, हुकूमत उनको बुलाना चाहती है, लेकिन पार्टी ये कहती है कि जब तक उनका इलाज नहीं होता वो तब तक नहीं आएंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो हुआ जरा वो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा कि क्या बातचीत हुई है नवाज शरीफ की सजा की अपीलों के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उसमें यह कहा गया कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब, मालूम हुआ है कि वारंट्स काउंटी कोर्ट के जरिए भिजवाने में कितना वक्त लगेगा, यह पूछा गया अदालत की तरफ से। अदालत का इस्तफसार था तो जवाब आया कि काउंटी कोर्ट के जरिए वारंट्स गिरफ्तारी मौसूल कराने का मामला आगे नहीं बढ़ सका है। हमें बताया गया है कि पाकिस्तान की हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद हमारा इख्तियार नहीं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा अदालत के रिमार्क्स ये थे कि इसका मतलब है कि वो हमें सहूलत देने को तैयार नहीं है। हमें शवाहिद के साथ खुद को मुतमईन करना है। अदालत ने वारंट्स की तामील के लिए अपनी पूरी कोशिश की, अदालत की तरफ से यह कहा गया। और अगर अदालत मुतमईन है कि अपनी पूरी कोशिश कर चुकी हो तो अब इश्तिहारी किया जा सकता है। ये प्रोसिक्यूटर जो थे जहांजेब भरवाना साहब, उन्होंने कहा अदालत की तरफ से कहा गया कि हम ऑफिशियल दस्तावेजात को रिकॉर्ड पर लाएंगे, इसके बाद इश्तिहार जारी करने या ना करने का फैसला करेंगे। इस तमाम तरीकाकार को मुकम्मल करने की वजह है कल मुल्जिम वतन वापस आकर ये ना कहे कि तरीकाकार मुकम्मल नहीं किया गया। ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने कहा। उन्होंने कहा कि हमने नवाज शरीफ को मुकम्मल मौका दिया और उसके बाद अपीलों को सुनकर फैसला करेंगे। मुल्जिम हुकूमत और अवाम को धोखा देकर गया है, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा। मुल्जिम लंदन में बैठकर हुकूमत और अवाम पर हंसता होगा कि कैसे पूरे सिस्टम को धोखा दिया है। मुल्जिम खुद को जानबूझकर छुपा रहा है, नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा आगे से। उसके बाद यह कहा गया जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से, उन्होंने कहा मुल्जिम खुद को छुपा रहा है। ये जब सवाल पूछा उन्होंने कहा कि मुल्जिम नवाज शरीफ तो पूरी कौम से खिताब कर रहा है। क्या हम ये लिख सकते हैं मुल्जिम नवाज शरीफ कहीं रूपोश हुआ है? जस्टिस फारूक साहब ने कहा। उन्होंने कहा यह इंतहाई शर्मनाक है कि हमारे पास हजारों केसेस आते हैं और हम इस पर बैठकर अपना वक्त जाया कर रहे हैं। दफ्तर खारजा, सिफारत खाना और तमाम जब शामिल होते हैं तो सरकारी खजाने पर बोझ बढ़ता है। अब ये सरकारी खजाने पर अदालत का ख्याल है कि ये बोझ बढ़ रहा है कि जो ज़ाहिर रिलीफ मिला नवाज शरीफ साहब को एक बीमारी की बुनियाद के ऊपर, अब वो अपनी मर्जी से ज़ाहिर बता रहे हैं कि जब उनका इलाज होगा वो तब आएंगे। लेकिन हुकूमत जिसने भेजा वो भी अब ये कहते हैं कि जी वापस आ जाएं। अब हमारी बात भेजने वाली मान ली थी तो अब वापसी की मान लें। अदालतों की तरफ से भी ये पूछा गया कि भाई अब हुकूमत नेक्स्ट टाइम मेक श्योर करे इस तरह के केसेस, इस तरह की चीजों को किसी को भेजने से पहले। तो ये तमाम मामला आज अदालत के सामने हुआ। अब बुनियादी तौर पर ज़ाहिर ऑपोजिशन ने तो एक ये स्टांस अपना लिया हुआ है कि हम जो है वो हुकूमत के खिलाफ जो एहतजाज करेंगे वो इसलिए करेंगे कि महंगाई है जी, बेरोजगारी है, गवर्नेंस ठीक नहीं है, गुजारा नहीं हो रहा। लेकिन अमलन जो है वो ऐसा दिखाई देता है कि जब ऑपोजिशन के लीडर्स के ऊपर केसेस स्ट्रांग हुए, जब केसेस फाइनलाइज होने के लिए करीब जा रहे हैं, जब एब्सकॉन्डर होने का काम मामला करीब जा रहा है,
तो अपोजिशन भी सड़कों पर मुतहर्रिक होती दिखाई दे रही है। 11 अक्टूबर को कहा गया जलसा करेंगे बलूचिस्तान से, ये तमाम मामलात किए गए। मैं जरा आपके सामने एक और चीज रखना चाहता हूं कि जब हम बार बार ये सवाल पूछते थे कि नवाज शरीफ साहब इतने अगर गवर्नेंस से रिलेटेड मामलात हैं तो बोलते क्यों नहीं है, तो आगे से जवाब क्या आता था, जरा आपको ये सुनवाते हैं। एहसन इकबाल साहब और शाहिद साहब ने जो बात की इलाज से मुतालिक, जरा वो सुनवाइएगा। वहां वो सियासत के लिए नहीं गए, वो सियासत पाकिस्तान आके करेंगे। अभी उनकी फैमिली की और हम सब की ख्वाहिश है कि उनकी तमाम तवज्जो इलाज पर होनी चाहिए। वो डायरेक्टली शायद इस वक्त सियासत में हिस्सा न उनकी सेहत इजाजत देती है, और मैं समझता हूँ कि अखलाकी तौर पर भी जब ऐसा मामला हो कि इलाज के लिए गए हो तो बराह रास्त सियासत में वो हिस्सा नहीं लेंगे। वो हमसे ये बात बेहतर समझते हैं। और आज जब शाहिद साहब खुद मीडिया से बात कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि मियां साहब अपना इलाज कराकर वापस आएंगे, हमने उन्हें जो है वो रोका हुआ है और वो किसी भी वक्त आ सकते हैं, लेकिन अभी हमने उनको कहा आप अपना इलाज कराकर आएं। लेकिन अब जो बात हो रही है, बात अक्सर ये भी की जा रही है कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाया जाए, लेकिन ये ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन अपनी गवर्नमेंट्स में किसी को याद क्यों नहीं आते, हमेशा दूसरों की गवर्नमेंट्स में याद क्यों आते हैं? बनना चाहिए, लेकिन बात यह है कि अपनी बारी में नैब की अमेंडमेंट्स क्यों नहीं कर पाते हैं, दूसरी हुकूमतों पर नैब की अमेंडमेंट्स क्यों याद आती हैं? वो कवानीन जो खुद को सूट करते हैं वो चलते रहते हैं, जो कवानीन सूट नहीं करते। जजेस से मुतालिक भी जहां पर फैसला मर्जी का होता है वहां पर हमारी जमातें ये कहती हैं कि जी वाह आइन और कानून की हुक्मरानी हुई। जहां बात खिलाफ होने लगती है तो वहां पर दबाव में लेने के लिए मुख्तलिफ स्टांस लिया जाता है। इस पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं अली नवाज अवान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असेंबली हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस अवान साहब। जावेद लतीफ साहब ने हमें ज्वाइन करना था, वो नहीं कर सके। हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद हैं शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा है। मजहर अब्बास साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, कराची से हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। फरीद कुरैशी हमारे जर्नलिस्ट कॉरेस्पॉन्डेंट हैं लंदन से, वो हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबकी इजाजत से मैं जरा फरीद कुरैशी की तरफ पहले जाना चाहूंगा। जरा फरीद से मैं पूछूं, फरीद यहां पर एक बहुत बात हो रही है कि जब भी ये सवाल पूछा जाता है कि मियां साहब कब आएंगे, तो वो कहते हैं कि अपना इलाज कराकर आएंगे, और अभी कोरोना की वजह से इलाज नहीं हो पा रहा है उनका। मुझे जरा ये बताइएगा कि क्या लंदन में किसी किस्म के भी ऑपरेशंस जो है वो नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल सब कुछ बंद है? बहुत शुक्रिया आदिल, ऐसा नहीं है। ऑपरेशन अगर किसी को लाइफ थ्रेटनिंग कोई बीमारी हो या इमरजेंसी हो तो ऑपरेशन बिल्कुल हो रहे हैं। और हमने देखा कि जब नवाज शरीफ शुरू में यहाँ पे आए 19 नवंबर को, तो उसके बाद उन्होंने अस्पतालों के बहुत सारे चक्कर लगाए, पीईटी स्कैन हुआ, सारी चीजें हुई। लेकिन अब तकरीबन 7-8 माह से हम देख रहे हैं कि ऐसी कोई एक्टिविटी नजर नहीं आ रही। नवाज शरीफ सिर्फ घर पे मुकीम है, बजाय उनकी सेहत ठीक नजर आती है और इलाज भी उनका अब नजर आता है कि वो अस्पतालों में नहीं जाते और इलाज जो है वो रुका हुआ है। अगर आप बात करें एनएचएस की, तो उनके जो हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर आप किसी भी इमरजेंसी की सूरत में जा सकते हैं। और हमें याद है कि जब डॉक्टर अदनान शुरू में बताते थे कि नवाज शरीफ के जो दिमाग को खून मुंतकिल करने वाली शरियान है वो 80% तक बंद हो चुकी है और उनका ऑपरेशन जो है सर्जरी मेजर जल्दी करनी पड़ेगी वरना जान को खतरा है। ये अल्फाज हैं डॉक्टर अदनान के पिछले साल के, और अभी तक जो है वो ऑपरेशन नहीं हो सका। उसकी वजूहत क्या है ये तो डॉक्टर साहब खुद बता सकते हैं, लेकिन इलाज जो है इस तरह के ऑपरेशन के वो लंदन में बिल्कुल हो रहे हैं एनएचएस के हॉस्पिटल के अंदर। ठीक। और जो नॉन इमरजेंसी जो केसेस हैं उनके अंदर डिले होता है, लेकिन वो भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ऑपरेशन नहीं हो रहे और कोरोना के अलावा किसी भी चीज का इलाज नहीं किया जा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जो बाकी अच्छा फरीद, मैं एक और चीज, ये जो आपने बात की, आपने कहा कि इलाज हो रहे हैं, हम जब यहाँ पूछते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि लंदन में बड़ा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन है, इंग्लैंड में बर्मिंघम में बड़ा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन है। जो हमने कल बयान एक वीडियो बयान देखा, जो मीडिया इंटरेक्शन देखा मियां साहब का, मियां साहब की तो कंडीशन खासी खराब थी। और जब हमने पीएमएलएन के लोगों से माजी में हम पूछते थे यहाँ पर कि भाई आप मियां साहब से अस्पताल में मिले या जाकर मिले, तो वो कहते थे कि हम क्यों कोरोना की वजह से भी और वैसे भी उनकी डिसीज की वजह से कहते थे कि जी हम नहीं मिलते, कि कोई जर्म या सब। अब हम देख रहे हैं कि मियां साहब मीडिया इंटरेक्शन करते हैं, ना मियां साहब मास्क पहन रहे हैं, हालांकि उनकी तबीयत बड़ी नासाज बताई जाती है, और ना वहां पर उनके सराउंडिंग में जो लोग हैं वो मास्क पहनते हैं, और वहां पर जो जर्नलिस्ट हैं, आई डोंट नो उनके फेसेस सबके मुझे नहीं देख रहे, वो भी नहीं पहनते। तो ये बगैर मास्क के बड़ा रिस्क नहीं लिया जा रहा? बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। इसके अलावा भी आज की अगर आप बात करें तो ताज़ा तरीन इन्होंने मियां साहब ने जो शिरकत की है अपने इजलास के अंदर, उसमें भी नून लीग के जो कारकुनान थे वो बाहर मौजूद थे, उन्हें बुला लिया गया अंदर
10 से 12 जो कारकुनान थे वो उस दौरान अंदर ही रहे और उन्होंने से भी किसी ने भी मास्क नहीं पहने हुए थे। मियां साहब की अगर बात करें तो हमें बताया गया कि नवाज शरीफ को डॉक्टर्स ने कहा है कि आपकी एज और आपकी बीमारियों की वजह से आपको कोरोना वायरस का ज्यादा खतरा है, इसलिए आपको ज्यादा एहतियात करनी चाहिए, लेकिन वो एहतियात यहाँ पे नजर नहीं आ रही। लॉकडाउन की भी 6 से ज्यादा बंदों के इकट्ठे होने पर लंदन में भी पाबंदी है और इसे मुकम्मल राइट, बट आप कह रहे हैं कि वहां ये केयर नहीं कर रहे मीडिया इंटरेक्शन के अंदर भी। थैंक यू वेरी मच फरीद। आप बता रहे थे इस वक्त इंग्लैंड में जो है वो क्या पोजीशन। मजहर साहब आपकी तरफ आता हूं, फिर उसके बाद जरा पॉलिटिकल डिस्कशन हम करेंगे। आप मुझे ये बताइएगा कि ये तो हमारा एक माजी है, हमारे लीडर्स चले जाते हैं जब भी कोई केसेस या चीजें मामलात होते हैं। अब जो भी आप सुन भी रहे थे कि लंदन के अंदर मियां साहब 41 मिनट 53 मिनट की वीडियो लिंक के जरिए खिताब भी कर रहे हैं, मीडिया इंटरेक्शन भी कर रहे हैं। कल मुसद्दिक मलिक साहब ने मेरे शो में कहा उनके प्लेटलेट सब स्टेबल हैं, लेकिन जब ऑपरेशन कराने की बात आती है तो वो कहते हैं कि उसमें अभी वक्त है, कोरोना की वजह से नहीं हो रहा। इन तमाम चीजों को आप जहन में रखते हुए क्या समझते हैं कि क्या ये सब कुछ जो हो रहा है केसेस करीब आने की वजह से हो रहा है, जो पोजीशन ऑपोजिशन ने ली है, या वाकई गवर्नमेंट की कारकर्दगी इतनी खराब है कि अब ऑपोजिशन ने कहा है कि वक्त आ गया कि इन्हें घर भेजना है? शुक्रिया आदिल। देखिए, गवर्नमेंट की कारकर्दगी तो ख़राब है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और अगर कोई बात करे तो मैं बता भी सकता हूँ कि कारकर्दगी क्यों ख़राब है और किस किस लेवल पे ख़राब है। आप महंगाई उठा लें, महंगाई से बेरोज़गारी तक चले जाएं, आपको नज़र आएगा। लेकिन जो नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं वो मुझे लगता है कि वो गिव अप कर गए हैं, यानी गिव अप कर गए हैं लीगल बैटल को। मुझे लग ये रहा है कि या तो उनके लॉयर्स ने उनको मेंटली इस चीज़ के लिए तैयार कर दिया है कि अपील आपकी शायद एंटरटेन ना हो या अपील आपकी एक्सेप्ट ना हो, तो वो एक डिफाइंस वाली सूरत हाल में आ गए हैं। यानी ये कि पहले आप 53 मिनट की तकरीर करें, फिर 41 मिनट की तकरीर करें, पॉलिटिकली आप दोबारा बड़े मुतहर्रिक हो जाएं, सेंट्रल कमेटी के इजलास में, APC में मरियम नवाज साहिबा को डायरेक्शन दें, मरियम नवाज साहिबा जो है एक्टिव हो जाएं। तो मुझे लग ये रहा है कि शायद उन्होंने दो चीज़ें उनके जहन में हैं। एक तो ये कि अब शायद जल्दी वो वापस नहीं आ रहे, अब वो उसका लीगल प्रोसेस गवर्नमेंट क्या करती है वो ऑलरेडी लग रहा है कि डिफ़िकल्ट है, और मियाँ साहब खुद भी वापसी का ऐलान नहीं कर रहे और ना आने का इरादा रखते हैं। तो वहीं से रह के वो बहुत एग्रेसिव मूड में अपने आप को लाना चाहते हैं। वो बातें कर रहे हैं जो बाय एंड लार्ज पाकिस्तान में होती रही हैं, पाकिस्तान में बहुत से अपोजिशन लीडर्स करते रहे हैं इदारों के हवाले से, मुख्तलिफ इशूज़ के हवाले से। लेकिन नवाज शरीफ साहब बहुत आगे बढ़ के बोल रहे हैं, उनकी ये 2 तकरीरें हैं, उससे आपको अंदाज़ा लगाया जा सकता है। लेकिन ये तकरीरें आदमी उसी स्टेज पर आके करता है जब उसे ये यकीन हो कि अब कोई शायद कॉम्प्रोमाइज़ मफाहमत नहीं हो पाएगी, अब कोई किसी तरीके से बातचीत नहीं हो पा रही। और शहबाज शरीफ साहब एक आखिरी होप थे उनके लिए कि शायद मफाहमत के रास्ते में कुछ बेहतरी आ जाए, लेकिन वो नहीं नज़र आ रहा उनको। गवर्नमेंट अपने लेवल पे बहुत एग्रेसिव नज़र आ रही है और दूसरी तरफ भी मैं मतलब ये शहबाज शरीफ साहब वाली बात पे मैं आपके पास दोबारा आऊंगा, क्योंकि इसमें भी आज उन्होंने एक पॉइंट बड़ा मुझे लग रहा है बड़ा रेलेवेंट हमारी पॉलिटिक्स में अब बनना चाहिए, कि शहबाज शरीफ साहब के बारे में उन्होंने कहा कि वो हमारे मौकिफ के साथ खड़े रहे हैं, तकवीयत दी है हमारे मौकिफ को। तो बज़ाहिर तो ये कहा जाता था ना शहबाज साहब की सियासत अलग है, मियां साहब की अलग है, मरियम बीबी की अलग है, लेकिन मियां साहब ने आज इसको एंडोर्स किया है कि हमारी सबकी सियासत एक ही है, तरीका कार अलग है। मैं आपकी तरफ दोबारा आता हूं। जी मदर साहब जरा क्विकली फिर जी ठीक है आप मैं दोबारा आता हूं ताकि इसको जरा डिटेल से डिस्कस करेंगे। अली नवाज अवान साहब की हुकूमत को तनकीद तो हो रही थी जिस वक्त वो जा रहे थे, इस हद तक भी थी कि ऑफ द रिकॉर्ड आपके लोगों में अंदर ये बात होती थी हमारा बयानिया एहतसाब के खिलाफ वो धड़न तख्ता हो जाएगा अगर मियां साहब बाहर चले गए। बहरहाल वो चले गए, आपके डॉक्टर्स ने बताया, सब कुछ हो गया। आपको यह भी पता था कि वापस आना या लाना इतना आसान काम नहीं है। अब क्या पोजीशन है, क्योंकि अभी तो अदालत पूछ रही है कि कैसे लाया जाए और मुश्किलात आपके प्रोसिक्यूटर बता रहे हैं कि क्या क्या। आज तो अदालत ने उनको चीटर डिक्लेयर कर दिया ना, उन्होंने कहा धोखा देके गए निज़ाम को, ये तो कहा है ना अदालत ने आज। और बात ये देखें, ये अब ये इतना वो रेजिलियंस और वो डिफायंस किस चीज़ के लिए, पैसा बचाने के लिए। मसला क्या खड़ा हो गया, मसला ये खड़ा हो गया कि शहबाज शरीफ साहब के पास जो केसेस हैं वो क्या हैं। उनसे पूछा जा रहा है कि आपकी ज़ौजा मोहतरमा की, आपकी बेटी की, आपके 2 बेटों की जो जायदाद आपने शो की हुई है, आपकी जो नुसरत शहबाज साहिबा हैं उनकी 99% टीटी बेस्ड है, सलमान शहबाज की 95% है, जो
حمزہ صاحب ہیں ان کی 98% ساری ٹی ٹی بیسڈ ہے. اور یہ دیکھیں یہ مافیا کی طرح کام کرتے ہیں. مافیا یہ تھا کہ 92 کے اندر اکنامک ریفارم ایکٹ لایا گیا تھا جب ان کی گورنمنٹ تھی, اور ان کے جو سمدھی ہیں اسحاق ڈار صاحب وہ اس وقت فائنانس منسٹر تھے. وہ اکنامک ریفارم ایکٹ لے کے آئے تھے, اور اس میں یہ کہا گیا تھا جو بھی پاکستان پیسہ باہر سے بھیجے گا اس کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا, جس کے تحت یہ ٹی ٹیز کا کام شروع ہوا. پر کیس یہاں آ کے پھنسا کہ انہوں نے جن اکاؤنٹس میں پیسہ منگایا ٹی ٹی کے دور پہ, جن لوگوں کے نام پہ منگایا, وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو پیسے ہی نہیں بھیجے, وہ پیسے ہم نے بھیجے نہیں. ان سے پوچھا جا رہا ہے آپ کے اوپر جو کیس ہے کہ آپ جو آپ کی زندگی جو گزار رہے ہیں اور جو آپ کی انکم ہے وہ دونوں متوازن نہیں ہے. آپ اس کو اور یہ جب یہ والا کیس چلتا ہے تو جو جس بندے پہ یہ کیس ہوتا ہے اس نے یہ ثابت کرنا ہوتا ہے, برڈن پروف اس کے اوپر ہوتا ہے. تو کیس یہ ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بتا دیں کہ آپ کی جب 1990 میں 21 لاکھ روپیہ آپ نے اپنی فیملی کی جائیداد یا کیش شو کیا تھا, جو آج اربوں روپے میں ہے, آپ نے ایسا کیا کام کیا؟ سر اب اس کیس کی ڈیٹیل میں ہم ڈیلی ڈسکس کر ہی رہے ہیں, اس کو مجھے واپس کیسے لائیں گے آپ؟ وہ تو دیکھیں, وہ تو ایون جو عدالت نے احکامات دیے تھے, اور وہ احکامات بڑے سمپل سے تھے کہ کونسلر کے تھرو آپ لوگ ان کو بھجوائیں گے وارنٹ, وہ انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. رائل میل کے تھرو بجائے جو انہوں نے ریسیو کیا اور بعد میں شاید کہہ دیا, اسے بھی ہم نے کیا. پھر ایک کامن ویلتھ کا پلیٹ فارم تھا, اس کو بھی انہوں نے ہم نے یوز کرنے کی کوشش کی ہے. اب عدالت نے کہہ دیا ہے, ایک طریقہ کار ڈن ہے, ابھی مفرور ہیں, اگلی تاریخ پہ ان کے خلاف شروع ہو جائے گا, اشتہاری قرار دے دیے جائیں گے. جو طریقہ کار ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو پوچھا جائے گا کونسلر سے اور دوسرے بندے سے کہ ہاں جی آپ نے کیا کیا طریقہ اپنایا وارنٹ ان کے تک بھجوانے کا, وہ پورا ہوگا, اشتہاری قرار دے دیے جائیں گے. اور اس کے بعد ہم پوری کوشش کریں گے, مطلب یہ تو صرف وارنٹ ہے نا, ہم انگلینڈ کی حکومت سے بھی بات کریں گے, ہم جو ان کے لیگل فورمز ہیں اس کے اوپر بھی جنگ لڑیں گے. دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا. اصل دیکھیں لڑائی ہے کیا آپ جو پی ڈی ایم ہے اس کا جو آپ نے اعلامیہ پڑھا ہے وہ یہ ہے کہ جو حراستیں ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے. کیا لوگوں یہ عام عوام کے لیے باہر نکل رہے ہیں کہ ابھی گندم مہنگی ہو گئی, بجلی مہنگی ہو گئی, جو آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ کا آرگومنٹ یہ ہے کہ وہ اپنے کیسز کی وجہ سے باہر نکل رہے ہیں. اور کیا ہے شائستہ صاحب ذرا یہ بتائیے گا, ایک تو گورنمنٹ کا تو ظاہر ہے انہوں نے یہی کہنا ہے اپوزیشن جب باہر نکلے گی, لیکن اپیرنٹلی اس وقت جو اپوزیشن اتنی متحرک ہے, تمام سیاسی جماعتوں کے جو سربراہان ہیں ان کو نوٹس گئے ہوئے ہیں, ان کے کیس چل رہے ہیں, ان کو بلایا جا رہا ہے. اب کس طریقے سے جو ہے یہ جسٹیفائی کیا جائے گا آپ لوگوں کی طرف سے بھی؟ میں اپنے کورسپونڈنٹ سے بھی بات کر رہا تھا, وہ کہہ رہے ہیں لندن میں تو علاج بھی ہو رہے ہیں, تو کیوں عادت والی آپ کی بات کر رہا ہوں. میرے انکل ہیں, ان کا پروسٹیٹ کا کینسر ہے, انہیں وہ 3 تاریخ کو ان کا لندن میں آپریشن. ٹھیک جی شائستہ صاحبہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو عادل آپ کا مجھے پروگرام میں لینے کا. دیکھیں میں پہلے ایک بات کرنا چاہوں گی کہ علی نواز نے بڑی کہا کہ جی عدالت کو دھوکہ دے کر چلے گئے. میری بات سنیں, عدالت کو دھوکہ دے کر کہاں گئے؟ ان کی حکومت نے ان کو بھیجا ہے. ان کی حکومت تھی پنجاب میں, ان کی ڈاکٹرز تھیں, ان کے بنائے ہوئے بورڈ تھے, انہی کی رپورٹس تھیں. انہوں نے طاہر شمسی صاحب کو بلایا کراچی سے, انہوں نے کی انویسٹیگیشن, انہوں نے رپورٹس بنائی لمحہ پر لمحہ. ہم تو نہیں وہ میڈیا پہ آ کے پلیٹلیٹس کی رپورٹس دے رہے تھے, لمحہ پر لمحہ ان کی گورنمنٹ, ان کی حکومت پنجاب کی وہ انفارم کر رہی تھی. ان کو ہارٹ اٹیک جو ہوا, یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی حکومت نے بتایا تھا نا, مگر اس میں 2 چیزیں ہیں شائستہ صاحبہ. ایک تو یہ کہ جب میری ایک بات سنیں, بھیجنا نہ وہ دھوکہ دے کر گئے, ان کو بھیجا گیا. کیونکہ ڈاکٹرز نے, آپ نے طاہر شمسی صاحب کا اگر آپ انٹرویو چلا لیں تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ ان کی بہت پریکیریس سچویشن ہے اور ہم بالکل ہاتھ نہیں لگا سکتے, ان کے ملٹیپل ایشوز ہیں. ان کے لیکن اب تو الحمدللہ ان کی طبیعت میں بہتری ہے نا شائستہ صاحب. دیکھیں میری بات, اب تو مسئلہ صرف آپریشن کا ہے نا, کیونکہ کل ڈاکٹر صاحب نے میرے شو میں کہا کہ اب ان کے پلیٹلیٹ سٹیبل ہیں. ہاں جی, ان کے پلیٹلیٹس تو یہاں بھی سٹیبل کر کے ان کو بھیجا گیا تھا. وہ تو نہیں بہت کم دوائیوں سے ہو جاتی ہیں. نہیں جی, پلیٹلیٹس ان کے بہت کم تھے. جب ان کو بھیجا گیا ہے تب ان کے پلیٹلیٹس بہت کم تھے. دیکھیں نہیں, جاتے وقت بھی ان کو پریپیئر کیا گیا تھا فار ٹریولنگ, آپ کو یہ علم ہوگا. اچھا میں ایک چیز آپ کے سامنے رکھتا ہوں, چلیں اس کا جواب آپ مجھے دیجئے کہ جب اگر ہم یہ بات مان لیں کہ حکومت نے جو بھیجا, وہ ظاہر ہے یہ اپنا جواب دیں گے, ہم ان سے لے بھی رہے ہیں اس کا جواب, اب ان کے لیے بھی مشکلات ہیں واپس لانے میں, لیکن اس وقت جب گئے ہیں تو آپ لوگوں سے ہم پوچھتے تھے کہ یہ گئے, کوئی گورنمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کے معاملات ہوئے, تو آپ لوگ یہ کہتے تھے کہ نہیں
ہمارا تو ہم نے تو گورنمنٹ سے کوئی ریلیف نہیں لیا, ہم نے تو عدالتوں سے ریلیف لیا ہے. ہم ان کو بانڈ کیوں لکھ کے دیں؟ ہم تو عدالتوں سے جو ہے وہ ریلیف لے رہے ہیں. میں ذرا گزارش کر لوں, پھر میں آپ کو پورا موقع دوں گا. اس کے بعد جب ہم کہتے تھے واپس آنے کا, تو آپ لوگ کیا کہتے تھے, سنیے. جس انسان کو بیماری کی وجہ سے اس حکومت نے خود, عدالتوں نے خود باہر بھیجا, آج اس کو مجرم قرار دیا جا رہا ہے, آج اس کو ایبسکونڈڈ ڈکلیئر کیا جا رہا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ انہیں قانون کے راستے سے ریلیف ملا. ہم وہ کمٹمنٹ میٹ کریں گے جو ہم نے کورٹ میں دی ہے. اگر کورٹ ریجیکٹ کر دے گا, میاں نواز شریف ول کم بیک ٹو پاکستان. کورٹ جو ہے وہ قانون کے مطابق, اخلاقی قدروں کے مطابق اور میاں صاحب کی جو ہیلتھ کی کنڈیشن ہے اس کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کرے گی. جی, اب تو کورٹس خود کہہ رہی ہیں, آج جو ریمارکس ہیں آپ دیکھیں کہ بھائی وہ کیوں نہیں آ پا رہے, وجہ کیا ہے, تو کورٹس بلا رہی ہیں. بات سنیں, ہم تو خود قانون اور آئین کا احترام کرتے ہیں. میری بات سنیں, ان کو معلوم نہیں تھا جولائی میں کہ انہوں نے گرفتار ہو جانا ہے, پھر بھی وہ اپنی بیٹی کو لے کر اور آ گئے تھے. دیکھیں, قانون کا احترام نہیں ہے کہ 100 سے زائد پیشیاں انہوں نے بھگتی ہیں. قانون کا احترام نہیں ہے کہ جس لمحے کورٹ نے فیصلہ کیا وہ سبکدوش ہو گئے. قانون کا احترام کرتے ہوئے وہ باہر گئے تھے. لیکن پلیز, اب جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ ان کی صحت کا ہے. اب دیکھیں, قانون بھی جب جو رپورٹس کہتے وہ ہم ہر 6 رپورٹس بھی جمع کراتے رہے, ان کی انسان کی جان سے بڑھ کر تو کوئی چیز اللہ تعالیٰ انہیں صحتیابی دے. اللہ کرے ان کی صحت ٹھیک ہو جائے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ انہیں صحتیابی دے, ان کی صحت کے لیے ایک لمحہ نہیں لگائیں گے, وہ واپس آ جائیں گے. لیکن اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے. میں یہ بات آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ, جب ہم آپ سے پوچھتے تھے کہ جب کورٹ بلائیں گی تو وہ آ جائیں گے, پلیٹلیٹس کی انفارمیشن اس گورنمنٹ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ان کی کہ اس وقت ان کی ہیلتھ کا سٹیٹس کیا ہے. کوئی رپورٹ ملی ہے آپ لوگوں کو؟ ڈاکٹر عدنان کو ہم تو مطالبہ کر رہے ہیں اظہار رائے کا, ان کو موقع دیں ڈاکٹر عدنان کو, جو ہر لمحے کہتے تھے کہ پلیٹلیٹس اوپر چلے گئے, نیچے چلے گئے. نون لیگ میں انہیں قدغن لگائی ہوئی ہے. ہم کہہ رہے ہیں ڈاکٹر عدنان کی رپورٹ ہے نا جی, وہ کوئی ہاسپٹل سے تو رپورٹ نہیں آئی ہے. عادل وہ رپورٹ جو لمحہ پلیٹلیٹس کی ملتی تھی وہ ہم تو نہیں دے رہے تھے نا, ان کی ہیلتھ منسٹر آ کے ٹی وی پہ بیٹھ کے دے رہی تھی. شائستہ صاحب, بسط احترام, ان کو بلائیں. with due all respect, ہم نے تو کہا کہ ان کی حکومت نے ان کو بھیج دیا, چلیں انسانی ہمدردی پہ, پریشر میں, دباؤ پہ, کسی بھی نتیجے میں ان کو بھیج دیا. لیکن اب جو سٹیٹس ہے, وہاں علاج بھی ہو رہا ہے, لوگ اپنے آپریشنز کروا رہے ہیں. ساتھ میں آپ جس عدالت کی بات کر رہی ہیں, عدالت میں یہ ریمارکس آئے کہ ملزم حکومت اور عوام کو دھوکہ دے کر گیا ہے. یہ ریمارکس ہیں آج کی پروسیڈنگز کے. اب آپ کو ان کا احترام کرنا چاہیے کہ محترم عدالت کو یہ نہ لگے کہ آپ لوگوں نے انہیں دھوکہ دیا ہے. اب آپ کی ذمہ داری ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں, عدالتوں کا احترام ہمیں بالکل ہے, لیکن دیکھیں کسی کی جان سے زیادہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, وہ ضرور آئیں گے. اور اسی عدالت نے, انہی عدالتوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے, یہ اس سے زیادہ. مگر اس وقت یہ کیس, یہ ایشو نہیں ہے نا. ڈیبیٹ اس وقت یہ ہے کہ میاں صاحب الحمدللہ بڑے لمبے خطاب کر رہے ہیں. میرا خیال ہے ان کو جو ہے وہ ان چیزوں کو فیس کرنا چاہیے, تاکہ فیس کریں, اور اس کے بعد جو ہے وہ حکومت کے لیے یہ پرابلم بنے کہ بھئی ہاں دیکھیں جو کہہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں گراؤنڈ پہ. جی شائستہ صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, وہ فیس کریں گے. کیوں نہیں کرنا, جان ہوگی تو فیس کریں گے نا, زندگی ہوگی تو فیس کریں گے. چلے میں اس کا جواب لوں گا. میرا بھائی بیٹھا ہے علی نواز, اس سے پوچھیں کہ کیا جان سے زیادہ کوئی چیز ہے دنیا میں. دیکھیں 2 کمٹمنٹس ہوئی تھیں. ایک تو یہ تھا آپ کے لوگ کہتے تھے کہ جب عدالت بلائے گی وہ آ جائیں گے. دوسرا کمٹمنٹ یہ تھا کہ آپ حکومت کو رپورٹس بھیجیں گے. وہ دونوں کمٹمنٹس پورے نہیں ہوئے, اور حکومت تو اب آسمان کی طرف دیکھ رہی ہے. اخلاقی طور پہ بھی اچھا نہیں لگتا, وہ علاج کے لیے گئے, وہاں سے وہ سیاست نہیں کریں گے. ہاں, وہ تو خود پارٹی کے لوگوں نے. بریک لیں گے, بریک کے بعد ڈسکشن کو یہ سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک جی. آج جو میاں صاحب نے بات کی ہے اس میں انہوں نے, جو میں نے شروع میں بھی پروگرام کی بات کی, انہوں نے کہا شہباز شریف نے ہمارا بیانیہ کمزور نہیں مضبوط کیا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو میاں صاحب کہتے ہیں وہ فائنل ورڈ ہوتا ہے, بس طریقہ کار الگ ہوتے ہیں. آج انہوں نے خود بھی اس بات کو انڈورس کیا. انہوں نے کہا کہ عدالتوں کی اجازت سے باہر آیا, لیکن آج کے ریمارکس پہ دکھ ہوا, اور یہ بھی کہہ کر گئے تھے کہ جب عدالتیں واپس بلائیں گی, پارٹی کہتی تھی ہم واپس بلا لیں گے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کوئی اور چلا رہا ہے, یہ اسٹانس بھی انہوں نے لیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ میاں صاحب خود جب ظاہر باہر ہوتے ہیں
اور ظاہر ہے اس وقت وہ کنوکٹڈ بھی ہیں, ان کو ایبسکانڈر بھی ڈکلیئر کرنے کے لیے چل رہا ہے معاملہ ان تمام چیزوں پہ. تو کیا یہ جسٹیفائڈ ہوتا ہے؟ اور خواجہ آصف صاحب کا انٹرویو کاشف عباسی صاحب نے کیا تھا کہ فیصلے یا پارلیمان کے جو اجازت چاہیے ہوتی ہے چیزوں کے لیے وہ کیسے لی جاتی ہے, تو ذرا سنیے گا اس پر وہ کیا کہہ رہے تھے. فیصلہ کنوے کر دیا گیا 7 دسمبر کو, جب آپ 7-8 لوگ لنڈن گئے پہلے شہباز صاحب سے ملاقات, یعنی فیصلہ پہلے ہو چکا تھا. ہمیں میٹنگ میں بتایا گیا, انہوں نے کہا یہ پارٹی پالیسی ہے, پارٹی پالیسی واز گیون ٹو, جو اس کا کرکس تھا اس کی کل ہم نے تعمیل کر دیا. اور کرکس یہی تھا کہ آپ کو بلا کے کہا گیا کہ آپ نے یہ کرنا ہے. These were the instructions. These were the And we stand by. اور کوئی یہ نہ کہے کہ جی یہ شہباز شریف صاحب پریویل کر گئے, یہ فیصلہ نواز شریف صاحب. جی بالکل, کوئی فیصلہ ہمارا شہباز شریف صاحب جو ہے بغیر نواز شریف کے پریویل نہیں کر سکتے ہمارے اوپر. مظہر صاحب, یہ تو کلیئر ہو گیا کہ شہباز شریف صاحب جو کچھ بھی کر رہے تھے وہ میاں صاحب کے اپروول سے کر رہے تھے, اور ایک طرف یہ تو کہا جاتا ہے ہمارے یہاں کہ پارلیمنٹ میں مداخلت ہے, اس کو ربڑ اسٹیمپ پہلے بھی کہا گیا, اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ربڑ اسٹیمپ ہے, لیکن یہ کیونکہ جب ہم ہیں تو سب ٹھیک ہے, اگر ہم نہیں ہیں تو سارا نظام جو ہے وہ جعلی ہے, بوسیدہ ہے, بیکار ہے. دیکھیں عادل, ابھی شائستہ صاحبہ جو بات کہہ رہی تھی, دیکھیے آپ اس وقت اسٹرانگ پوزیشن پر ہوتے ہیں, اسٹرانگ مورل اور پولیٹیکل پوزیشن پر ہوتے ہیں جب آپ لیگلی جو ہے وہ اپنے آپ کو کلیئر کرواتے ہیں. آپ آئیں, پاکستان آئیں, عدالتوں کو یا تو 2 چیزیں ہوتی ہیں نا, کہ آپ عدالتوں پہ یا تو عدم اعتماد کریں. ابھی وہ خود ہی عدالتوں کے بہت سے فیصلوں کو کوٹ کر رہی تھیں جس میں وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ عدالتوں نے نیب کے بارے میں یہ فیصلے دیے اور وہ بالکل درست ہے, اور انہی عدالتوں سے آپ کو بھی ریلیف ملا ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ریلیف ملا ہے وہ ٹھیک ہے فیصلے, اور جہاں ریلیف نہیں ملا وہ فیصلے غلط ہیں. دوسری امپورٹنٹ بات, اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ میاں صاحب بالکل سیریسلی ال تھے, لیکن اب ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی سے نظر آتا ہے کہ وہ ان کی طبیعت بہت بہتر ہے, اور اگر بہتر ہے تو انہیں چاہیے کہ عدالتوں میں, دیکھیے وہ اپنے لائرز کو امبیرس کر رہے ہیں, وہ اپنی پارٹی کو امبیرس کر رہے ہیں, اور جہاں تک شہباز شریف صاحب کا تعلق ہے تو میں آپ کو بالکل 2-3 کوئکلی واقعات سنا دوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ شہباز شریف صاحب اور چودھری نثار وہ لوگ تھے کہ جو اسٹیبلشمنٹ اور میاں صاحب کے درمیان ایک پل کا سا کام کرتے تھے. یعنی پرویز مشرف صاحب کی تقرری سے لے کے اور دوسرے معاملات تک وہ بالکل جو ہے وہی لوگ 2 لوگ تھے, اور پرویز مشرف صاحب کا نام پروپوز کرنے والے یہ 2 لوگ تھے. لیکن جب پرویز مشرف صاحب کو ہٹانے کی بات آئی تو چودھری نثار اور شہباز شریف صاحب برابر والے کمرے میں تھے, اور میاں صاحب جب یہ فیصلہ کر رہے تھے کہ 12 اکتوبر کے دن, تو ان کے, اور یہ مجھے بات خود سعید مہدی صاحب نے بتائی کہ انہوں نے کہا کہ شہباز صاحب سے مشورہ کر لیں, تو انہوں نے کہا فیصلہ ہو چکا ہے. بالکل اسی طریقے سے سن 2000 میں جب واپس جا رہے تھے میاں صاحب سعودی عرب جا رہے تھے, شہباز شریف واز دا اونلی پرسن کہ جو ریزسٹ کر رہے تھے اس پورے معاملات کو, اور وہ ان کو باقاعدہ لانڈی جیل سے زبردستی نکال کے ایئرپورٹ پہنچایا گیا تھا. تو جہاں شہباز شریف صاحب کا تعلق ہے, اور دیکھیں اگر آپ پوری اس میں دیکھیں تو شہباز شریف, مجھے یہ لگتا ہے, اور میں نے شاید اگر آپ میرا کالم پڑھیں تو اس میں نے یہ لکھا بھی ہے کہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ شہباز شریف ایک اور جاوید ہاشمی بننے جا رہے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ شہباز شریف کو تو ٹریبیوٹ پیش کریں کہ وہ جیل چلے گئے, وہ آپ کے ساتھ جو ہے پوری طریقے سے کھڑے ہوئے ہیں, اور آپ خود واپس آنے کا اعلان کرنے کو تیار نہیں ہیں. آپ وہیں سے جدوجہد کرنا چاہتے ہیں, آپ انگریزوں کے غلاموں کی بات کر رہے ہیں, اور آپ انگریزوں کے ملک میں بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں. یعنی جن کی غلامی سے آزادی حاصل کی گئی, آپ ان کے ملک میں بیٹھ کے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انگریزوں کی غلامی سے ہم نے آزادی حاصل کر لی, اب یہاں کے غلام بن کے رہ گئے. سر وہ تشریح یہ ہوگی نا, پرانے انگریزوں کی بات ہو رہی تھی, یہاں شاعر کی مراد پرانے انگریز. ہاں, پرانے انگریز ہوں, نئے انگریز ہوں, کالے انگریز ہوں, گورے انگریز ہوں, اگر آپ نے واقعی اسٹرگل, اور یہ میاں صاحب ایک پچ پر مطلب صاحب مجھے اگر آپ ایک بات اور بتا دیں, اب میاں صاحب اب کنوکٹڈ ہیں, اگر میاں صاحب کئی بلز پر رائے دیں, پارٹی انہی کی بات سنیں, میاں صاحب کئی جگہوں پہ انسٹرکشنز دیں, میاں صاحب کے لوگ جائیں ملیں, میاں صاحب کریں,
تو وہ ٹھیک ہے ایک کنوکٹڈ، اور چلیں ایک تو یہ ہوتا ہے کہ چھپ کر بات ہو رہی ہوتی ہے، چھپ کے فیصلے کیے جا رہے ہوتے ہیں، کھل کر یہ کہنا کہ ہاں جی میاں صاحب نے ہمیں کہا تو ہم نے سب کچھ کر دیا، یہ ایکسیپٹیبل ہے، اور پھر بھی یہ کہنا کہ پارلیمنٹ ربڑ سٹیمپ بنا دیا گیا. دیکھیے اگر ہماری سیاسی جماعتوں میں جمہوریت نہیں ہوگی تو ہم جمہوریت اور کدھر تلاش کریں گے؟ نہیں تو سیاسی جماعتوں میں تو ہمارے یہاں ڈیموکریسی نہیں ہے، یہ تو ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے. پرابلم کہاں ہے؟ پرابلم وہاں آتی ہے جب الیکشن کمیشن ہمارا، حالانکہ الیکشن کمیشن اگر آپ بائی لاز اٹھا کے دیکھیں تو آپ کا الیکشن کمیشن بہت طاقتور ہے، لیکن وہ اپنی اس طاقت کو استعمال نہیں کرتا. آپ دیکھ لیں فورن فنڈنگ کیس میں 5 سال سے چل رہا ہے فورن فنڈنگ کیس، بھائی آپ فیصلہ کیوں نہیں کرتے اس کا؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک لیڈروں کی جماعت جو ہے اس کو الیکشن کمیشن کیسے رجسٹرڈ کر دیتا ہے، ان کے الیکشنز کیسے ہوتے ہیں؟ جس جماعت میں 10-15 لوگ ہی ہوں، ان کے کوئی منٹس نہیں ہوں، ان کے کوئی سینٹرل، میں اس کی نہیں بات کر رہا، لیکن بے شمار جماعتوں کو آپ سے مثال دیتے. جی پر انسٹیٹیوشنز کا تو سر پھر سوال یہ ان کے اوپر جاتا ہے نا کہ اگر یہ لوگ انسٹیٹیوشنز کو اسٹرانگ نہیں کر سکے تو اس سوال کا جواب کس سے جاتا ہے؟ انسٹیٹیوشن اسٹرانگ ہے، یہی نیب ہے نا. یہ نیب آج کیوں اسٹرانگ لگ رہا ہے آپ کو؟ اس لیے کہ اسرٹ کر رہا ہے اپنے آپ کو. یہ الگ بات ہے کہ میرا ذاتی طور پہ نیب کے چیئرمین پہ اس وقت سے میں مورلی نیب کے چیئرمین کو سمجھتا ہوں کہ انہیں نہیں ہونا چاہیے جب تک وہ اپنی ویڈیو والے اسکینڈل سے کلیئر ہو کے نہیں آئیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ جو کمپرومائز ہو جائیں اور اس کے بعد آپ کنٹینیو رکھیں اور کوئی نہ گورنمنٹ کے لیول پہ کوئی انکوائری ہو رہی ہو نہ کسی دوسرے لیول پہ انکوائری ہو رہی ہو. جاوید چودھری صاحب کے جو انٹرویو ہے اس پہ جاوید چودھری صاحب آج بھی سٹینڈ کرتے ہیں. آپ کو کلیئر ہونا چاہیے، جس طرح ہم پولیٹیشین سے کہہ رہے ہیں انہیں کلیئر ہونا چاہیے، تو چیئرمین نیب کو بھی تو کلیئر ہونا چاہیے اپنی پوزیشن پہ. بالکل ٹھیک. شائستہ صاحب اب یہ بتائیں کہ اگر جو مظہر صاحب نے بات کی ہے کہ اگر باہر سے بیٹھ کر میاں صاحب یہ کہیں کہ یہ کر لیں یہ کر لیں یہ کر لیں، تو ظاہر ہے یہ سوال توٹے گا. شہباز شریف صاحب کا بھی انہوں نے کہا وہ تک جیل چلے گئے، لیکن میاں صاحب اپنی تاریخ دینے کو بھی تیار نہیں ہے. کوئی تو تاریخ ہوگی نا، 2 مہینے بعد، 1.5 مہینے بعد، 2.5 مہینے بعد. دیکھیں یہ تو ان کے ڈاکٹرز یا ان کے لائرز بتائیں گے نا تاریخ کون سی ہے. یہاں بیٹھ کے میں تو ڈاکٹرز کی طرف سے فیصلہ نہیں کر سکتی کہ ڈاکٹرز کب تاریخ دیں گے. لیکن جو بھی ہے دیکھیں میں پھر وہی بات کہوں گی کہ ہم اگر صحت کو اور زندگی اور موت کی چیزوں کو سیاست سے الگ رکھیں تو بہتر ہوگا. اب میں انصار صاحب کی باتیں بھی سن رہی تھی، عباس صاحب کی. انہوں نے کہا کہ جو ہے الیکشن کمیشن اسٹرانگ، اور اس کی انہوں نے خود بھی مثالیں دی کہ وہ کس طرح 6 سال سے فورن فنڈنگ کا کیس اور نیب کے بھی اسٹرانگ ہونے کا اور جاوید چودھری کے بھی کیس کا. تو دیکھیں جب اس قسم کے حالات ملک میں ہوں گے تو آپ کو کیا یہ لگ رہا ہے کہ یہ انصاف ہو رہا ہے نیب میں جو ہو رہا ہے یا الیکشن کمیشن میں یہ انصاف ہو رہا ہے؟ یہ جو آپ کے سامنے مثالیں آ رہی ہیں جو آپ سب کو پتہ ہے. نہیں شائستہ صاحب اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے احتساب. آئی اگری ود یو کہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے احتساب، مگر یہ دلیل نہیں بن سکتی کہ چونکہ فلانا بندہ نہیں پکڑا گیا تو لہٰذا مجھے نہ پکڑا جائے، اور چنانچہ میں جو ہے وہ یہ کام کرنے کو تیار نہیں. لیکن یہ کیسا اتفاق ہے کہ ایون ہمارے جو معزز جج حضرات ہیں سپیریئر کورٹس کے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے پولیٹیکل وکٹمائزیشن. مگر دیکھیں نا مجھے اب حیرانی اس بات پہ ہو رہی ہے شائستہ صاحب، میں بریک کے بعد آپ کہتا ہوں کہ ڈیٹیل سے ذرا بات کر لیں کیونکہ بریک بات کٹ جائے گی. لیکن اب حیرانی اس بات پہ ہے کہ میاں صاحب کی طبیعت کو کہا جا رہا ہے کہ ان کی طبیعت بہت خراب ہے، لیکن ڈاکٹرز کیوں اس نتیجے پہ نہیں پہنچ پا رہے؟ ایک بندے کا نام بتا دیں اپوزیشن کا جو جس کو آپ نیب جس کے کیس کر رہی ہے، مطلب آپ مجھے بتا دیں اپوزیشن کا، گورنمنٹ کا، آپ مجھے بتا دیں شوگر کا لیٹسٹ. آپ کو بتا رہی ہوں کہ چینی جو ہو گیا، جو آٹا، آپ کو بہت بڑی اگریڈ. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ احتساب اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، بٹ یہ دلیل نہیں ہونی چاہیے کہ ارب روپیہ GIDC کا کھانے کے پلانز بن رہے تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ڈسکشن کو یہیں سے کریں گے. آپ کی طرف لے جاؤں گا کہ جی گورنمنٹ کے لوگوں کے خلاف کیوں نہیں ہو رہا. ویلکم بیک. امان صاحب اب کچھ اچھا میں عادل بھائی آن شو آن لائیو کہہ رہا ہوں 3 منٹ دیے ہیں آپ نے پورے شو میں مجھے، ٹھیک ہے؟ چلیں آج کے لیے گورنمنٹ کو آپ نے سائڈ پہ کر دیا، ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ 3-4 چیزیں ہیں کہ ابھی میری شائستہ بڑی ہیں ہماری کولیگ ہیں، وہ یہ کہہ رہی تھی کہ ان کی طبیعت خراب ہے. کریٹیکلی بندہ ill تھا جو پاکستان سے گیا. اب وہ 43 منٹ جو آپ نے کہا 53 منٹ گفتگو کر رہے ہیں، اپنا سیکٹریٹ بنا لیا ہے.
जो उनको शरियानों में उनके जा नहीं रही थी ऑक्सीजन, उसका इलाज कराए बगैर वो बेहतर हो गए हैं। वो मुसद्दिक भाई आपके शो में कल क्या कहेंगे, प्लेटलेट्स बेहतर हो गए हैं। इंग्लैंड में सर्जरीज हो रही हैं। मैंने आपको कहा, मेरे एक अंकल है, उनका 3 दिन अभी आपके आने से पहले हमारे रिपोर्टर ने कहा, उसने कहा कि वहां पर हो रहा है पोस्ट्रेट का उनका ऑपरेशन होना है। तो असल चीज सामने क्या आई कि वो आना ही नहीं चाहते, वो धोखा दे के गए, आज कोर्ट ने कह दिया। फिर कुर्बानी बहुत एंजॉय करते हैं नवाज शरीफ साहब, किसी की भी हो। आजकल आपने तुमने सुना नहीं, जब से ये जब ऑपोजिशन में जाते हैं तो वो अपने आप को कभी अतातुर्क समझने लग जाते हैं, नेल्सन मंडेला समझने लग जाते हैं। तो उसी तकरीर के भाव में वो कह देते हैं कि बीबी के खिलाफ देखें कितनी ज्यादती हुई थी, भुट्टो को टांग दिया गया। भाई कौन लोग थे जिन्होंने भुट्टो को टांगा था? किसने बीबी के साथ ज्यादती की थी? वही लोग हैं जिनकी नर्सरी में आप बड़े हुए थे। पर वो डिफाइंस है, उनकी कुर्बानी याद आ जाती है जब ये ऑपोजिशन में होते हैं। इसी तरह आज उनको शहबाज शरीफ की कुर्बानी भी याद आ गई। वरना शहबाज शरीफ साहब के साथ जो उन्होंने किया है बाप बेटी ने, वो तो अब सारा पाकिस्तान जाता है, उनकी पार्टी के अंदर भी लोग जानते हैं। तो कह रहे हैं मुझे वो जावेद हाशमी बनते दिखाई दे रहे हैं। देखें जी, इनको हर वो बंदा पसंद है जो इनके लिए कुर्बानी दे दे। अभी क्या कह रहे हैं पाकिस्तान के लोगों से, क्या कह रहे हैं अपनी पार्टी लीडर से, क्या कह रहे हैं कि बाहर निकलो, मैं इंग्लैंड में बैठ के इसको लीड करूंगा। कोई भी तहरीक आदिल लीडरशिप के बगैर नहीं चल सकती है। ये मैं आपको बता रहा हूं। आप चाहते हैं इस तहरीक के लीडर वापस आए? मैं तो कह रहा हूं फिल फॉर वापस है। और रह के गया फिर इनका बयानिया क्या है? अब देखें ना, तजाद है। इन्होंने जो तकरीर की उस दिन 53 मिनट की, उन्हें अब मुझे बताएं, जो आर्मी चीफ को किसने लगाया था, किसका प्रोगेटिव था? नवाज शरीफ का अपना चॉइस थी ना। आज उनके खिलाफ तकरीरें कर रहे हैं। नैब का चेयरमैन किसने लगाया था 18वीं तरमीम के बाद? लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है, इनकी चॉइस थी ना, उसके खिलाफ तकरीर कर रहे हैं। बलूचिस्तान गवर्नमेंट किसने तोड़ी थी? जनरल आसिम बाजवा ने तोड़ी थी कि जरदारी ने तोड़ी थी? जिसके साथ बैठे हुए। और फिर अगर ये बीमार है तो जो 2 रिपोर्ट इस्लामाबाद हाईकोर्ट में इन्होंने पेश की हैं, उन्होंने उसको रद्द कर दिया है और इनको मफरूर करार दिया है, और थोड़े दिनों में ये इश्तिहारी करार दिए जाएंगे। उसके बाद शाइस्ता बीबी ने बड़ी अच्छी बातें की। जब हुदैबिया का डिसीजन आता है, हुदैबिया का डिसीजन आता है, तो अदालत अच्छी है। जब वो आपको कन्विक्ट करार देती है अदालत, थैंक यू वेरी मच अली नवाज, आवान साहब, शाइस्ता परवेज मलिक साहबा और मजहर अब्बास साहब मौजूद थे। प्रोग्राम देखा। आदिल अब्बास को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।